अस्सलामु अलैकुम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ला इकराह फिद्दीन क़द तबय्यना रुश्दु मिनल गयy फमन यकफ़ुर बित्ताग़ूति यु'मिन बिल्लाहि फ़क़द इस्तमसका बिल-उर्वतिल वुस्क़ा ला इंफ़िसाम लहा वल्लाहु समीउन अलीम। अल्लाहु वलियुल्लज़ीना आमनु युख़रिजुहुम मिनज़-ज़ुलुमाति इलन-नूर वल्लज़ीना कफ़रू अवलियाहुमुत ताग़ूतु युख़रिजूनहुम मिनन-नूर इलज़-ज़ुलुमात उलाइका अस्हाबुन नार हुम फ़ीहा ख़ालिदून। सलावत भेजिएगा। आज जश्न नूर फेसबुक के ज़रिए मुनक़िद किया जा रहा है। जैसा कि आपको मालूम है कि छम्मन भाई एक महफ़िल आलम की सतह पर नजफ़ अशरफ में और दूसरी यहाँ दिल्ली में वान गालिब में मुनक़िद करते आए हैं। लेकिन जो हालात चल रहे हैं, इन हालात के मद्देनज़र उन्होंने बमुश्किल तमाम नजफ़ की महफ़िल तो मुख्तसर की, लेकिन यहाँ के प्रोग्राम नहीं हो पाया। और लॉकडाउन में जबकि दुनिया हर तरफ अपने अपने घरों में बंद है, लॉकडाउन का दौर चल रहा है, खाना काबा से लेके हमारे घर की मस्जिद तक सब के सब बंद हैं। इस पोजीशन में जश्न नूर जो हम मुनक़िद कर रहे हैं, तो चाहते हैं कि दुनिया अंधेरे से, जुल्मत से नूर की तरफ को आ जाए। मैंने इसीलिए आयतल कुर्सी की कुछ आयतों की तिलावत आपके सामने की, और मुख्तसरन जिसमें ये कहा गया है कि दीन में कोई जबर नहीं है, और उसके बाद में कहा गया है कि आप नूर की तरफ को आइए और फ़क़द इस्तमसका बिल-उर्वतिल वुस्क़ा, उन लोगों से जुड़ जाइए, उस रस्सी से जुड़ जाइए जो कभी टूटने वाली नहीं है। वल्लाहु समीउन अलीम, अल्लाह सबकी सुनने वाला है। अल्लाहु वलियुल्लज़ीना आमनु, और जो लोग अल्लाह के ऊपर ईमान लाए, अल्लाह जिनका वली है, युख़रिजुहुम मिनज़-ज़ुलुमाति इलन-नूर, जिनका वली अल्लाह है वो ज़ुलुमात से नूर की तरफ को आ गए, अंधेरे से उजाले की तरफ को आ गए। और वल्लज़ीना कफ़रू अवलियाहुमुत ताग़ूतु युख़रिजूनहुम मिनन-नूर इलज़-ज़ुलुमात, और जिन्होंने शैतान की पैरवी की, कुफ्र की पैरवी की, तो वो नूर से कुफ्र की तरफ को चले गए, जुल्मत की तरफ को चले गए। मिनन-नूर इलज़-ज़ुलुमात उलाइका अस्हाबुन नार, और ये वो हैं कि जिनका ठिकाना हमेशा के लिए जहन्नुम है। तो नूर की बात की गई है आयतल कुर्सी के अंदर, और हमारे यहाँ दुआओं में दुआए नूर है, और उसी दुआ के सिलसिले से हम दुआएं मांगते हैं। तो अब इसमें आयतल कुर्सी में दो चीज़ें हैं। एक वो लोग जो जुल्मत से नूर की तरफ आए, एक वो लोग जो नूर से जुल्मत की तरफ गए। तो अल्लाह उनका वली है जो जुल्म से नूर की तरफ को आए, यानी जिसको हम ये कहेंगे कि मिनज़-ज़ुलुमाति इलन-नूर। हिंदी में अगर आप कहेंगे तो तमसो मा ज्योतिर्गमय। एक श्लोक है कि अस्तो मा सद्गमय तमसो मा ज्योतिर्गमय, अंधकार से उजाले की तरफ जो आ गए वो सदाकत पर थे, वो ईमान पे हैं। एक कैटेगरी ये है। एक कैटेगरी वो है जिसके लिए कहा गया कि युख़रिजूनहुम मिनन-नूर इलज़-ज़ुलुमात, जो नूर से जुल्म की तरफ को गए। तो अब ये दो सिलसिले जनाब आदम से लेकर जनाब ख़त्मी मरतबत तक, और उसके बाद में ये सिलसिले क़यामत तक चलते रहेंगे। और आज भी इस सिलसिले को पहचान करना है। तो जो अल्लाह का नूर का वारिस है, जिसमें अल्लाह का नूर है, जिसको हम वजीउल्लाह कहते हैं, वो इमाम ज़माना है, जिनकी सरपरस्ती में ये कायनात चल रही है। इमाम ज़माना से जो मुतमस्सिक हो जाएगा, तो वो इस तरीके से है जैसे खुदा ने इरशाद फरमाया है कि वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू, इस रस्सी को मजबूत पकड़ लो। यही आयतल कुर्सी में कहा गया है कि बिल-उर्वतिल वुस्क़ा फ़क़द इस्तमसका बिल-उर्वतिल वुस्क़ा, इस रस्सी को अगर मजबूती से पकड़ लिया तो आप कामयाब हो गए। तो जो अहले बैत से, इमाम से, इमाम ज़माना से जुड़ गए, दिल के साथ में जुड़ गए, और जो इनसे अलग चले गए, जिन्होंने गुमराही का रास्ता इख्तियार किया, वो जुल्मत से नूर की तरफ ना जाकर नूर से जुल्मत की तरफ चले गए। अब इस पैमाने पर जब देखना होगा तो हमें अपनी नफ्स का देखना पड़ेगा। हमारी नफ्स क्या है? नफ्स तीन कैटेगरी की होती है। एक नफ्स अम्मारा है, एक नफ्स मुतमइन्ना है। इन तीनों नफ्सों का तज़किरा आयतल कुर्सी की इन आयतों में दिया गया है। नफ्स अम्मारा को अपने ऊपर कंट्रोल नहीं होता और वो शैतान की पैरवी करती है। नफ्स लवामा वो है
کہ جو ہدایت پا جاتی ہے، اگر گناہ بھی کر دیتا ہے تو اللہ سے ہو جاتی ہے اور وہ کامیاب ہو جاتا ہے، وہ نیک بندوں میں شمار ہو جاتا ہے۔ ایک نفس مطمئنہ ہے، نفس مطمئنہ وہ ہے کہ اللہ یہ کہتا ہے کہ تو میری طرف کو پلٹا، یا ایھا المطمئنہ، وہ لوگ جو مطمئن ہوتے ہیں انہیں اللہ پسند کرتا ہے۔ تو یہ نفس مطمئنہ وہ ہیں کہ جن کے بارے میں اللہ نے کہا کہ انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا، جو گناہ سے دور رہتے ہیں، جن سے رجس نجاست دور تک بھی آنے کا شائبہ بھی نہیں ہو سکتا، پیدائش سے لے کے اور ہمیشہ تک وہ نجاست سے دور ہیں۔ دوسری جو نفس لوامہ ہے وہ کیٹیگری ہے جو ایمان سے جڑے ہوئے ہیں۔ جب آپ جڑ جائیں گے اور تو آپ کے گناہ بھی نہیں ہو سکتے، آپ گناہ کبیرہ سے دور رہیں گے۔ اب جو آپ دعا مانگیں گے تو دعا آپ کی قبول ہوگی۔ اگر قرآن وارث کے لیے آپ دعا مانگیں گے تو اب آپ کی دعا قبول ہوگی، اللہ آپ کی دعا قبول کرے گا، لیکن شرط ہے کہ من الظلمات الی النور، جو ظلم سے نور کی طرف آ گئے ہیں۔ اگر ہمارے دلوں کے اندر ظلمت بھری ہوئی ہے تو ہم کامیاب نہیں ہو سکتے۔ تیسری جگہ کے لیے جہنم ہے، ہمیشہ جہنم میں رہے گا۔ تو میری جشن نور کے موقع پر اس نورانی شخصیتوں کے ذریعے جن کو کہ اللہ نے خلق کیا، ان کے وسیلے سے میں دعا کرتا ہوں کہ ہمیں اس کیٹیگری میں رکھے کہ جو نفس لوامہ والی ہے۔ یقیناً ہم سے گناہ سرزد ہو رہے ہیں، لیکن ہم اہل بیت کے وصیے سے دعائے توسل میں بھی ہم کہتے ہیں یا وجیہن عند اللہ اشفع لنا عند اللہ، اللہ سے ہماری سفارش کر دیجئے، ہمارے گناہوں کو بخش دیجئے اور نکاح ہماری قبول کر لیجئے۔ ہم خدا کی بارگاہ میں توبہ کرتے ہیں کہ ہماری توبہ کو قبول فرمائے، ہمارے نفس نفس لوامہ کی شکل دے دے اور ہماری گناہوں کو بخش دے۔ اور یہ جو بیماری وبا چل رہی ہے، جو سب لوگ پریشان ہیں، نفس و نفسی کا عالم ہے، آج کے اس جشن کے توسل سے امام زمانہ کی بارگاہ میں اس مرتبہ ہم عریضے بھی نہیں سہرا پائے، نہ عریضے ندی کے اندر ڈال پائے۔ ہم اس جشن کے ذریعے سے امام زمانہ کی بارگاہ میں ہاتھ جوڑ کے معافی مانگتے ہیں، اللہ سے توبہ کرتے ہیں، ہمارے گناہوں کو بخش دے۔ جو ملک میں امن و امان رہے، دنیا میں امن و امان رہے، جتنے بھی مولا کے چاہنے والے ہیں خوش و خرم رہیں۔ اور اس جشن کے تعلق سے چھمن بھائی، ان کی فیملی اور انہوں نے جو موقع دیا، جو لوگ اس جشن میں شامل ہو رہے ہیں، جہاں تک جائے گی، جہاں تک کہ پیغام جائے گا، سب اس کیٹیگری میں آ جائیں جس کے بارے میں کہ کہا گیا ہے کہ من الظلمات الی النور، ہمیں اس کیٹیگری میں رکھ دے، ہمیں ہمارے جو اصلی حق ہے اس مقام پر رکھ دے، اور ہماری ایک مرتبہ پھر مولا کائنات کے صدقے میں، 14 معصومین کے صدقے میں اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما، ہمیں ان کے ناصروں میں شمار فرما۔ اب اس کے ساتھ ہی میں چند اشعار آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں کیونکہ وقت کم ہے، ملاحظہ فرمائیے گا۔ ایک مرتبہ نعرہ حیدری یا علی، نعرہ صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد، ہیں جس کے قبضے میں لیل و نہار آئے گا، فضائیں جھومیں گی، لطف بہار آئے گا، ہیں جس کے قبضے میں لیل و نہار آئے گا، فضائیں جھومیں گی، لطف بہار آئے گا، خدا کے نور کا آئینہ دار آئے گا، نبی کی صورت و سیرت نکھار آئے گا، نبی کی صورت و سیرت نگار آئے گا، مٹانے کفر کی طاقت کو پھر علی کی طرح، جہاں میں قوت پروردگار آئے گا، حسن کا خلق نبی کی وفا، حسن کا خلق علی کی وفا، نبی کا جمال بطول پاک کے دل کا قرار آئے گا، حسن کا چاند وہ نرجس کی آنکھ کا تارا، حسن کا چاند وہ نرجس کی آنکھ کا تارا، میرا امام شہ ذی وقار آئے گا، جو انتقام کی خاطر رہا ہے غیبت میں، جو انتقام کی خاطر رہا ہے غیبت میں، علم کیے ہوئے وہ ذوالفقار آئے گا، علم کیے ہوئے وہ ذوالفقار آئے گا۔ اور ملاحظہ فرمائیے گا کہ خوشی سے جھوم اٹھیں گے ہر ایک دل مومن، خوشی سے جھوم اٹھے گا ہر ایک دل مومن، منافقان علی کو بخار آئے گا، خوشی سے جھوم اٹھے گا ہر ایک دل مومن، منافقان علی کو بخار آئے گا، ضرور آئے گا پھر یا قصہ بحرین ہمارے ہاتھ میں جب بھی انار آئے گا۔ اور مقطع ملاحظہ فرمائیے گا کہ امام عصر کی نصرت کرے گا جب انسان، امام عصر کی نصرت کرے گا جب انسان، قلم کو خلد بنی میں قرار آئے گا، ہیں جس کے قبضے میں لیل و نہار آئے گا۔ میں ایک مرتبہ پھر حسینی عزادار جو گروپ ہے ہمارا، اس کا میں شکر گزار ہوں، اور اس کے ساتھ چھمن بھائی کا اور تمام لوگوں کا
وآخر دعوانا الحمد للہ آمین، والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔